مبارك رمضان ني سول مي راتري ني دعا اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرو چھو اللہ نا نام تھی جے کبج مہربان نے بہت دیالو چھے اے اللہ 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 اے خوبج مہربان ہے خوبج مہربان ہے خوبج مہربان ہے خوبج مہربان اے خوبج مہربان ہے خوبج مہربان ہے خوبج مہربان ہے خوبج مہربان اے بہوج دیالو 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 اے خوبج معاف کرنار ہے خوبج معاف کرنار اے خوبج بج معاف کرنار اے خوب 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 بج ودار مہربان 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 اے ودار دیالو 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 اے سروچا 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 حضرت محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم انے تیمنی اولاد پر رحمت نازل کر کھرے کر تو خوب بج معاف کرنار نے بہت دیالو چھو اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم.